Also gleich sehen, was hier geht. پس کمیشه لگه آب انتظیم که اجلاف کنید پاکستان اور بھارت کے وزرائے خارجہ کو ایک چھت تلے یا چھت زیرا پہلی بار وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری اور بھارتی رم منصب جے شنکر کسی اجلاس میں ایک ساتھ شریک ہوئے ہیں وزیر خارجہ بلاول بھٹو ایس سی او وزرائے خارجہ کاؤنسل اجلاس میں پاکستانی وقت کی قیادت کر رہے ہیں اور بلوچستان میں بارش اور سیلابی صورتحال سے نظام زندگی بدستور درہم برہم ہے سینکڑوں دیہات اور کچی آبادیاں سیلابی پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں صوبے کے مختلف اضلاع میں ہزاروں افراد بے گھر ہو چکے ہیں کئی جان کی بازی ہار گئے ہیں رابطہ سڑکیں اور پل متاثر ہونے سے زمینی راستوں کے ذریعے متاثر افراد تک رسائی اور امدادی سامان کی ترسیل میں بھی شدید مشکلات آ رہی ہیں بالکل ضلع نوشتی کی اگر بات کریں کوئٹہ ریلوے سیکشن پر ریل وے ٹریک کو نقصان پہنچا ہے جس کے بعد سیکشن پر مال گاڑیوں کی آمدرفت معطل کر دی گئی صورتحال پر کوئٹہ سے راشد سیف کی رپورٹ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں حالیہ اور جاری بارشوں کے نتیجے میں سیلابی صورتحال ہے کئی علاقوں میں دور دور تک پانی کھڑا ہوا ہے کیا شہر قصبے اور کیا دیہات سب جگہ صورتحال انتہائی گمبھیر ہے اور برساتی پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں سڑکوں رابطہ پلوں کے علاوہ فصلیں اور باغات بھی شدید متاثر ہیں کم و بیش 17,000 گھر مکمل یا جزوی طور پر تباہ ہونے سے رہائش کے قابل نہیں اور مکین بے گھر ہو کر نقل مکانی پر مجبور ہو چکے ہیں کئی بے فلو سامانے کے عالم میں کھلے آسمان تلے مشکل صورتحال کا سامنا کر رہے ہیں اندرونی بلوچستان دور دراز علاقوں میں صورتحال گمبھیر ہے ہی کوئٹہ کے کئی نواحی علاقوں ہنہ اوڑک نواں قلی اکبر نوحصار الماس گوراباد اور بڑھیکا علاقوں میں بھی برساتی پانی سے سیلابی صورتحال پیدا ہوئی جس سے کئی کچے مکانات تباہ اور کئی شدید متاثر ہوئے ہیں اگر اس وقت نہ مسجد گھر ہے نہ کوئی اسکول ہے نہ کوئی گھر ہے کہ وہ پانی سے بھرا ہوا ہے یعنی اس وقت اتنا یہ آیا ہے کہ بھائی چار پانچ بچے اس وقت مطلب اس کیس میں آ گیا تو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ ابھی بچے اس میں کتنے ہیں اب بچے کتنے ہیں مار میں وشے تو دو سب سے زیادہ لے گیا مار میں وشے یعنی ایک گھر ایسا نہیں ہے کہ مطلب وہ سیوا سارا گھر ہے سارے چار دیواری سارا پامان پامان کر بلوچستان میں سیلابی صورتحال کے پیش نظر صوبائی حکومت پی ڈی ایم اور ضلع انتظامیہ اپنے